Dear students of class 11th, let us today discuss the new chapter, which is Introduction to C++. As you know, C++ is an extension or superset of C. So C was a language. Actually, that was a language, procedure language. Then came the concept of C++. What is the C++? It is actually the extension of C. So C++ is a 4G language, in fourth generation language. It is easy to program any problem in C++ than any other languages earlier used, like C and other languages. It is having many features like object oriented concept. OOPS जिसको हम कहते हैं object oriented programming. So C++ समझने के लिए हमें C++ का बेसिक स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा. इट इज़ अ लैंग्वेज, यानी कि किसी भी लैंग्वेज को समझने के लिए हमें उस लैंग्वेज के अल्फ़ाबेट जो होगा, उस लैंग्वेज के जो रूल्स होंगे, उस लैंग्वेज का जो कैरेक्टर सेट और अल्फ़ाबेटिकल सेट जो होगा, वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट. सो फर्स्ट जो हमारा यहाँ समझने की चीज़ें हैं, दैट इज़ कैरेक्टर सेट. मीन्स सी प्लस प्लस जो अल्फ़ाबेट इसमें क्या क्या हैं, और इसमें कुछ टोकन्स है. जैसे आपके जैसे इंग्लिश में अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए बी सी डी अप टू जेड, देन कुछ वर्ड्स होते हैं दैट्स ऑलरेडी इनबिल्ट इन इंग्लिश लैंग्वेज. इस तरह सी प्लस प्लस के कुछ इनबिल्ट वर्ड्स हैं जिनकी मीनिंग हम चेंज नहीं कर सकते हैं. दोज वर्ड्स हैव ऑलरेडी बीन made for us to use. Those are called reserved words or keywords. So our tokens we can call them. Then जब हमें ये मालूम होगा अल्फ़ाबेटिकल सेट क्या होगा, न्यूमेरिकल सेट क्या होगा सी प्लस प्लस का, यानी कौन से न्यूमेरिक हम कैसे यूज़ करेंगे, अल्फ़ाबेट्स इसमें कौन कौन से होते हैं, तो उसके बाद इसके जो वर्ड्स रिजर्व्ड वर्ड्स होते हैं वो हमें मालूम हो, यानी किन वर्ड से ये लैंग्वेज बनती है. देन द नेक्स्ट कंसेप्ट शुड बी द स्ट्रक्चर ऑफ द सी प्लस प्लस प्रोग्राम. नहीं, इसका स्ट्रक्चर क्या होगा, इसका स्ट्रक्चर क्या होगा. देन देयर इज़ अ कंसेप्ट ऑफ हेडर फाइल्स. देन यूज़ ऑफ सी इन एंड सी आउट, मीन्स इनपुट एंड आउटपुट स्टेटमेंट्स इसमें क्या है. सो दोज थिंग्स वी विल डिस्कस लेटर ऑन. लेट अस डिस्कस टुडे व्हाट इज सी प्लस प्लस अ लैंग्वेज. C++ is an object-oriented programming language. Object-oriented programming language means which is near to the real world things. जैसे आप अगर मतलब रियल वर्ल्ड में देखोगे, आप कोई प्रॉब्लम हल कर रहे हो, तो रियल वर्ल्ड में से हम उसको एग्जांपल्स लेते हैं, रियल वर्ल्ड को देख कर ही हम वो प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं. तो प्रैक्टिकल लगता है अगर हम रियल वर्ल्ड से उसको जोड़ेंगे, ज़्यादा फिलासफिकल तरीके से हम नहीं देखेंगे. तो रियल वर्ल्ड जो होता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है, वी विल ट्राई टू सॉल्व. जैसे हम एक्सट्रैक्ट करेंगे रियल वर्ल्ड से नाम भी, प्रॉब्लम सॉल्विंग जो है उसका तरीका भी रियल वर्ल्ड से हम एक्सट्रैक्ट करेंगे. सो इट इज़ अ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम. मीन्स एवरी थिंग, एवरी प्रोग्राम वी विल व्यू एज एन ऑब्जेक्ट. जैसे हमारे लाइफ में, जैसे हमारे रूम में ऑब्जेक्ट होता है, जैसे होता है ऑब्जेक्ट फर्नीचर है. एक्चुअली फर्नीचर इज एन क्लास ऑफ ऑब्जेक्ट्स, यानी बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स इसमें, फिर चेयर एक्स्ट्रा आता है, बट टुगेदर वी कॉल दिस फर्नीचर एज दिस चेयर्स टेबल्स एक्स्ट्रा एज फर्नीचर. सो फर्नीचर इज एन क्लास एंड चेयर एक्स्ट्रा इज एन एग्जांपल ऑफ ऑब्जेक्ट. तो इसी तरह हमारा जो होगा मैटिंग, मैटिंग में आता है हमारा जो होता है, जो हम इस फर्श पर डालते हैं मैटिंग वगैरह. तो इसको एक क्लास बना के फिर उसमें अलग अलग तरीके की चीज़ें आते हैं. दोज थिंग्स आर कॉल्ड ऑब्जेक्ट्स. तो या मतलब जैसे ये एंटे हमारे, दोज आर ऑब्जेक्ट्स. सो रियल वर्ल्ड के आँख से हम सी प्लस प्लस प्रोग्राम को देख रहे हैं. तो ये कब बनी है, इनिशियली नेम सी, पहले ये सी था ओनली नेम विद क्लासेस, यानी पहले इसका नाम दिया गया था. बिकॉज सी प्लस सी ओनली सी में क्लास नहीं थे. जब सी प्लस में क्लास का कंसेप्ट आ गया तो इट वाज नेम्ड एज, रीनेम्ड एज सी विद क्लासेस. देन C++ was developed by this startup at AT&T Bell Laboratories. उसने बनाया है इन मोरे हिल, न्यू जर्सी, यूएसए में. इन द अर्लियर 80s में ये बनाई गई है. एंड क्रिएट ए मोर पावरफुल लैंग्वेज दैट कुड सपोर्ट ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम. ये पावरफुल है फीचर्स.
اسٹل ریٹین دا پاور اینڈ ایلیجنس آف سی. دیکھو اس طرح بات ہے, سی میں جو تھے اسٹیٹمنٹس, سی میں جو پاور تھا, سی میں جو فیسلٹیز تھی, فنکشنز تھی, وہ ساری چیزیں سی پلس پلس میں بھی چلتی ہے. بٹ سی پلس پلس میں جو اب نئی فنکشنز آ گئی ہیں, نئے کچھ فیچرز آ گئے ہیں, وہ سب سی میں نہیں چلیں گے, بیکاز سی از جو تھا وہ پرانا ہے, اس میں وہ فیچرز نہیں ہیں. سو اس نئی لینگویج کو اسٹرپ جو تھا اس نے نام دیا تھا سی ود کلاسز. however later in 83 میں 1983 میں the name was changed to C++. The idea of C++ came from C increment operator. دیکھو سی میں ایک آپریٹر ہے پلس پلس, اس آپریٹر سے بھی ہے, اسی آپریٹر سے ہمیں یہ آئیڈیا مل گیا کہ اس کو ہم سی پلس پلس یعنی ہیونگ سم ایکسٹرا ایڈیشنل فیچرس سجیسٹنگ سی پلس پلس انہینسڈ ورژن آف سی. اب یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہو سی پلس پلس فیچرس کیا کیا ہیں. ایک تو یہ سمپل ہے, کیا ہے یہ سمپل ہے, آپ یہاں اوپر دیکھ سکتے ہو. پھر رائٹ سائڈ سے ہم شروع کریں گے. سنٹیکس بیسڈ یعنی کہ اٹ از فالوئنگ سم رولز سم گرامر. سی پلس پلس لینگویج میں جو اس گرامر کو ہم سنٹیکس بولتے ہیں. کیس سینسٹیو, کیس سینسٹیو مینس ہمارے پاس دو طریقے ہوتے ہیں لکھنے کے, ایک اپر کیس میں یعنی کیپٹل میں, اور اسمال کیس میں لور کیس میں. سی پلس پلس کیا ہے, اٹ از کیس سینسٹیو, یعنی اگر آپ کسی بندے کا نام سمال میں لکھو گے یا کسی چیز کا نام سمال میں لکھو گے, پھر اگر دوسرے جگہ آپ کیپٹل لوں گے, اٹ ول ٹریٹ دیم سپریٹ تھنگس. تو یہ وہ مطلب ایک جیسا نہیں مانے گا. اٹ از کیس سینسٹیو. لور کیس کا مطلب اس کے پاس ایک ہوتا ہے, اور اپر کیس کا مطلب دوسرا ہوتا ہے. یعنی کہ اگر آپ اے اور اے یعنی کیپٹل اے اور اسمال اے, اگر کیپٹل اے کا مطلب اس کے پاس کچھ دوسرا ہے, اسمال اے کا مطلب دوسرا ہے. کیپٹل اے اینڈ اسمال اے آر ناٹ سیم. دیٹس وائی وی کال اٹ کیس سینسٹیو. یعنی اگر آپ نے کسی بندے کا نام لکھا ہے یا کسی فیلڈ کا ہیڈ آپ نے کچھ نام لکھا ہے, سپوز این کیپٹل لکھا ہے, اے ایم ای این اے ایم نیم. اگر ہم بعد میں کسی کا نام یا رول نمبر آپ ایکسٹریکٹ کرنا چاہتے ہو اس میں, تو آپ کو وہی سپیلنگ بتانی ہے, اس سے وہی کیسز. یعنی اگر پہلا الفابیٹ نیم میں این کیپٹل ہے, پھر اسمال ہے اے ایم ای, تو وہی لکھنا پڑے گا. اگر آپ سب کیپٹل لکھو گے تو یہ سمجھنے سے مطلب یہ سمجھ نہیں پائے گا کہ مجھے کیا کرنا ہے. مینس اٹ از کیس سینسٹیو. آبجیکٹ اورینٹڈ جیسے میں نے ابھی بتایا کہ اٹ ویوز دا تھنگس ایز نیچرل. تو یوز دا پوائنٹر, پوائنٹر از اے کنسیپٹ, وہ ہم بعد میں ڈسکس کریں گے. یہ پوائنٹر یوز کرتا ہے. پورٹیبلٹی مینس آپ سی پلس پلس لینگویج کو کسی بھی کمپیوٹر پر ڈال سکتے ہو. پاورفل تو ہے ہی, فاسٹ اینڈ ایفیشینٹ, فاسٹ تو ہے ہی. ماڈولیٹی مینس بریک آپ کسی پروگرام کو کر سکتے ہو, ماڈیولز بنا سکتے ہو. کمپائلر بیسڈ, کمپائلر بیچ میں ہے اس کے اور ہارڈ ویئر کے درمیان. اور ہیوج فنکشن لائبریری, اور اس میں کیا ہے, ایک لائبریری اس کے پاس ہوتی ہے جس میں بہت ساری فنکشنز آلریڈی ڈیفائن کی ہوتی ہیں. سو سی پلس پلس از مینٹ فار آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرام. اوپ شارٹ میں ہم اوپ اس کو بولتے ہیں. ٹو لرن رائٹنگ سی پلس پلس پروگرام, دا سی پلس پلس پروگرام, دا سی پلس پلس کریکٹر سیٹ یعنی الفابیٹس میں کیا ہے, نمبرز کیا ہے, اسپیشل سمبلز کیا ہے, مسٹ بی نون. بائی پراپرلی کمبائننگ دیز characters set, we get C++ tokens, identifiers, keywords, constants, operators. Finally, C++ tokens combine to form instruction. Instruction آپ کو پتہ ہی ہے, instruction پہلے ہم بناتے ہیں in tokens, in words کے through. Then many instructions make a program. Then many programs together make the software. A group of instructions would be combined later on to form a program. یعنی پہلے سی پلس پلس کریکٹر سیٹ میں معلوم ہونا چاہیے, اس کے بعد ٹوکنز یعنی ورڈز بنائیں گے, اس کے بعد انسٹرکشنز یعنی اسٹیٹمنٹس بنائیں گے, اس کے بعد پروگرامس انہی چیزوں کا بن جائے گا. تو سی پلس پلس کریکٹر سیٹ میں کیا کیا آتا ہے, یہ دیکھو, لیٹرس, ڈیجٹس, اسپیشل کریکٹر. اسپیشل کریکٹر جیسے ڈیش, جیسے یہ ہے ہمارا کوئی سمبل ہوتی ہے, ایمپٹی اسپیس, یہ اس کا ایک میننگ ہوتا ہے سی پلس پلس میں. دیکھو لیٹرس اے ٹو زیڈ اینڈ اے ٹو زیڈ, یہ دیکھو دو بار کیا ہوا ہے, اے ٹو زیڈ کیپٹل اور اے ٹو زیڈ اسمال, یہ مانتا ہے اسی سی پلس پلس کا حصہ ہے, اس کے لیٹرس کا حصہ ہے. ڈیجٹ 0 to 9 مانتا ہے یہ. اسپیشل سمبلز انڈرسکور, یہ دیکھو آپ اسٹار, ایٹ اسٹار, بریکٹس وغیرہ اسپیشل سمبلز ہیں. وائٹ اسپیس جو ہے, ٹیب اوپر آپ یوز کرو گے یا نیچے آپ بلینک اسپیس دباؤ گے, اس کا بھی ایک ویلیو ہے اس میں. یعنی اگر آپ وائٹ اسپیس دباتے ہو آپ سمجھتے ہو میں نے کچھ نہیں لکھا, لیکن سی پلس پلس وائٹ اسپیس کا بھی کوئی مطلب نکالتا ہے, اندر سے کچھ ویلیو ہے اس کا. ادر کریکٹرس بھی ہے, مطلب آسکی کریکٹرس جو ہیں.
So in order to understand the C++ program, first we must know the C++ character set. Then we can make the instructions. Then instructions can be combined to make the program. मुझे लगता है आज के लिए इतना काफ़ी है. थैंक यू.